الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سامعین و ناظرین کے لیے دعا گو ہوں اللہ تبارک و تعالی آپ کی دلی خواہشات کو پوری فرمائے آپ کی حاجتوں کو پورا فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی آپ پر اپنا خصوصی فضل فرمائے جو شخص آپ کے قابو میں نہیں ہے آپ کی بات نہیں مان رہا مٹھی بند کر کے آپ نے پانچ الفاظ پڑھنے ہیں اس کے بعد اس کے اوپر پھونک مار دینی ہے تو انشاءاللہ وہ آپ کی ہر بات مانے گا آپ کے قابو میں آ جائے گا جیسا آپ چاہو گے ویسا ہی ہوگا ہر طرف آپ ہی کی مرضی چلے گی دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے قابو میں کوئی شخص آ جائے آپ کی بات مانے جی ہاں آپ کی اولاد بھی ہو سکتی ہے اور آپ کے خاندان میں کوئی شخص بھی ہو سکتا ہے یا پھر میاں بیوی بھی ہو سکتے ہیں بیوی یہ چاہتی ہے کہ شوہر میری ہر بات مانے مجھ سے پیار کرے یا پھر شوہر یہ چاہتا ہے کہ بیوی میری بات سنے میری ہر بات مانے تو مجھ سے پیار کرے یا پھر اس کے علاوہ خاندان میں گلی محلے میں اولاد ہے والدین کے لیے اولاد ہوتی ہے پھر اس کے علاوہ اولاد یہ چاہتی ہے کہ ہمارے والد محترم ہماری بات سنیں تو آپ چاہتے ہیں کوئی بھی شخص آپ کے ہاں جو آپ کو تنگ کر رہا ہے یا پھر آپ کا دشمن ہے یا پھر اپنا ہے کوئی بھی ہے آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے قابو میں ہو اور ہماری بات مانے تو اس وظیفے کو ضرور آپ اپنائیں اس عمل کو آپ اپنائیں انشاءاللہ آپ کی وہ شخص بات بھی مانے گا اور آپ کے قابو میں آ جائے گا تو دوستو بڑھتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف وظیفہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ جو شخص جس شخص کو آپ قابو میں کرنا چاہتے ہیں اس کی تصویر آپ کے سامنے ہو یا وہ شخص آپ کے سامنے ہونا چاہیے آپ نے ایک گلاس پانی کا لے کر اپنے سامنے رکھ لینا ہے پھر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور 7 مرتبہ آپ نے سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے پھر آپ نے ایسے اپنا ہاتھ دایاں ہاتھ اپنے سامنے رکھ لینا ہے تو آپ نے 5 الفاظ پڑھنے ہیں سب سے پہلا لفظ جو پڑھنا ہے اس انگلی پر پڑھنا ہے سب سے چھوٹی انگلی اس کے اوپر آپ نے پڑھنا ہے ہا دوسری انگلی کے اوپر آپ نے پڑھنا ہے میم اور ایک لفظ پڑھ کے آپ نے انگلی بند کر دینی ہے دوسری انگلی کے اوپر آپ نے پڑھنا ہے میم پھر اس کو بند کر دینا ہے تیسری کے اوپر آپ نے پڑھنا ہے عین اس کو بند کر لینا ہے چوتھی انگلی کے اوپر آپ نے سین پڑھنا ہے پھر یہ انگوٹھا ہے اس کے اوپر آپ نے پڑھنا ہے قوف یہ پڑھ کے پھر آپ نے اپنی ہتھیلی ایسے بند کر دینی ہے اس طرح پڑھ کے اس کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اس طرح آپ نے وظیفہ مکمل کر لینا ہے اس کے بعد جس بندے کو آپ قابو کرنا چاہتے ہیں یا پھر اپنی بات منوانا چاہتے ہیں وہ آپ کی ہر بات مانے اس بندے کے اوپر آپ پھونک مار دیں اگر وہ شخص آپ کے سامنے نہیں ہے تو آپ نے اس بندے کی تصویر اپنے سامنے رکھ لینی ہے اس کے اوپر آپ نے پھونک مار دینی ہے پھر آپ کے سامنے جو گلاس پانی کا رکھا ہوا ہے آپ نے اس کے اوپر بھی دم کر لینا ہے یہ پانی آپ نے اس شخص کو پلا دینا ہے جس کو آپ قابو میں کرنا چاہتے ہیں اپنی اولاد ہے یا پھر شوہر بیوی کو بیوی شوہر کو یا اس کے علاوہ کوئی بھی شخص ہے اس کو آپ یہ پانی پلا دیں تو انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے وہ شخص آپ کی ہر بات مانے گا اور آپ کے قابو میں آ جائے گا اور یہ عمل آپ نے 11 دن تک لگاتار کرنا ہے کوئی ناغا بھی نہیں ہونا چاہیے اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی آپ اس کو لائک کر دیں شیئر کر دیں اور میرے چینل پر آپ نئے ہیں تو کائنڈلی سبسکرائب کر لیں